جس کے لیے محفل کون سجی ہے. سارا عالم جس کے لیے رب نے سجایا ہے کہتے ہیں وہ جس کے لیے محفل کون سجی ہے, فرقوں سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے. وہ جس کے لیے محفل کون سجی ہے, فرقوں سے بری جس کے وسیلے سے بنی گئے. وہ ہاشمی میرا نبی ہے احمد گا محمد گا وہی ختم رسول ہے, مخدوم و مرابی گا وہی والی کل گئے. احمد گا محمد گا وہی ختم رسول ہے, مخدوم و مرابی گا وہی والی کل گئے. اس پیغ نظر وہ میرا نبی ہے. اور اللہ خود ارشاد فرماتا ہے محبوب اگر تمہیں نہ بنانا ہوتا تو زمین و آسمان کو میں نہ بناتا. شاعر کیا فرماتے ہیں, یہ ارض و سما یہ گل گلزار نہ ہوتے, یہ چاند ستارے در و دیوار نہ ہوتے, یہ ارض و سما یہ گل گلزار نہ ہوتے, یہ چاند ستارے در و دیوار نہ ہوتے. پیدا میرے احمد مختار نہ ہوتے, پیدا جو میرے احمد مختار نہ ہوتے. یہ سارا جگہ آواز مل کے آپ کو بولنا ہی ہے, اونچی آواز, وہ میرا نبی. جس کا نبی ہے وہ بولے گا, وہ میرا نبی ہے. وہ میرا نبی ہے. کائنات میں سرکار کی طرح کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں. شاعر کا شعر دیکھیے, کہتے ہیں ایک دن شگ کونین نے جبریل سے پوچھا, جبریل کہو مجھ سا بھی تم نے کہیں دیکھا. ایک دن شگ کونین نے جبریل سے پوچھا, جبریل کہو مجھ سا بھی تم نے کہیں دیکھا. بولے زمین چھائی ہے افلاک بھی گھوما, دیکھے گے بہت سارے ہنسی عیش کے والا. تو سب سے ہنسی
وہ میرا نبی میرا نبی ہے ہاں وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے دنیا میں گھر کسی سے نرالا گے دوستوں ماں باپ کا وہ مرتبہ اعلیٰ گے دوستوں دنیا میں گھر کسی سے نرالا گے دوستوں ہم سب کو بڑے پیار سے پالا گے دوستوں جلت گے میرا نبی ہے وہ میرا